الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان يا الله يا رحمان يا پروردگار يا میرے مالک ختم خواجگان پر گیا ششی پر گیا نعت خوانی و صلاۃ و سلام پر گیا یا اللہ جو بھی کچھ پر گیا ہم آپ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائیں یا اللہ اس محفل کا سارا ثواب تیرے پیارے حبیب کے خدمت میں ہدیتاً توفیقاً تبارکاً پیش کرتے ہیں قبول فرمائیں بالخصوص آپ کے طفیل آپ کے والدین اہل بیت و صالحین خلفائے راشدین صحابہ کرام تابعین تابع تابعین تمام انبیاء کرام اولیاء کرام بزرگان دین چشتیاں قادریہ و ایسے نقش بندی و سوروردی خاندان موسیٰ پیش کرتے ہیں اللہ قبول فرمائیں بالخصوص حضور قبل عالم خواجہ خواجان حضرت خواجہ محمد محسوم صاحب رحمت اللہ علیہ حضور قبل عالم خواجہ خواجگان حضرت خواجہ محمد صوفی اختر خان صاحب رحمت اللہ علیہ یا اللہ میری ماں جی صاحب اور ان کے والدین جو محفل کے عزیز کا رشتہ دار سنگی جو دور دراز سفر کے جو جس دنیا سے جا چکی یا اللہ ان سب گروں کا سوا پیش کرتے ہیں قبول فرمائیں یا اللہ ان کے درجات بلند فرمائیں ان کے قبروں کو جنت و باغوں سے باغ بنائیں یا اللہ اس محفل کے سر کے کل مشکلات آسان فرمائیں دین دنیا بہتر فرمائے کاروبار اور اس میں خیر اور برکت عطا فرمائے یا میرے مالک ہم بہت گناہگار ہیں سیاہکار ہیں بدکار لیکن تیرے پیارے حبیب کی امت میں سے ہیں لالہ اس کے صدقے ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائیں ہم کو قبر کے عذاب سے بچائیں روز محشر کے دن آپ کا عشق سسایہ ہم کو نصیب فرمائیں یا اللہ ہم کو سنت پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائیں سچے پکے عاشق رسول بننے کی توفیق عطا فرمائیں شر شیطان شر نفس شر دنیا سے محفوظ رکھیں غیروں کے دراسے سے اٹھا کے اپنے دراسے پہ کھڑا رکھیں یا اللہ اس بستی کے ہاتھ رحمت فرمائے تیرے پیارے حبیب کی امت کی اصلاح فرمائے یا اللہ جو بے ذکر ان کو ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو بے نماز ان کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے یا اللہ ہم سب کو فکر موت عطا فرمائے فکر ذکر فکر نماز عطا فرمائے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم انی اسألوک الافیہ اللہم انی اسألوک حبک و حب من یحبک جز اللہ انا سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہل برحمتک یا ارحم الراحمین